بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا اسٹرالوجر نعیم الرحمٰن صدیقی. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں صدیقی اسٹرالوجی چینل. جن لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ان لوگوں سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل بٹن کو پش کر دیں تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو ان تک آسانی سے پہنچ سکے. ویڈیو کو شیئر لائک کمنٹ لازمی کریں تاکہ ہماری ٹیم کی حوصلہ افزائی ہو سکے. 21 اپریل سے لے کے 21 مئی تک جتنے بھی بچے پیدا ہوئے ہیں سب کے سب ٹورس ہیں, اور جن کو اپنی ڈیٹ آف برتھ نہیں پتا وہ اپنے نام کے حروف سے بھی جان سکتے ہیں کیا وہ ٹورس تو نہیں. اگر ان کے نام کے حروف واؤ اور بے ہیں تو وہ بھی ٹورس ہیں. میں یہاں پر بات کروں گا 23 اگست 2020 سے لے کے 29 اگست 2020 تک کی, کہ ٹورس والوں کا یہ ہفتہ کیسا گزرے گا. ٹورس والوں کا یہ ہفتہ لک فیکٹر کے لحاظ سے بہت زیادہ بہتر گزرنے والا ہے. اندرون ممالک سفر کے لحاظ سے, ملک سفر کے لحاظ سے بہت اچھا گزرنے والا ہے. یہ ہفتے میں آپ اپنی قسمت کو ضرور آزمائیں, اس لیے کہ آپ کے پانچویں گھر کے اندر سن سائن بھی ہے اور مرکری. مرکری اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے, یہاں سے نویں گھر کو دیکھے گا تو آپ کی لک فیکٹر کے حساب سے بہت بہتر ہے. جو لوگ شادی شدہ افراد ہیں, آگے سے ان کے بچے ہیں, ان کو اپنے بچوں کی طرف سے بھی وہ مطمئن رہیں, بچوں کی طرف سے بھی بینیفٹ ملے گا اور بچوں کی طرف سے بھی ان لوگوں کو جو معاملات بہتر ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. جو لوگ کھیلوں کے میدان میں ہیں اس ہفتے میں ان کی کارکردگی بہتر ہوگی اور وہ اپنی اچیومنٹ کرتے ہوئے نظر آئیں گے اور وہ فرنٹ لائن پر کھیلیں گے. اس ہفتے کے اندر جو لوگ فلم اور تھیٹر کے لحاظ سے بھی کام کرتے ہیں, خاص طور پر ٹورس والے, ان لوگوں کو اس ہفتے میں بہتر رزلٹ ملے گا. کیونکہ مرکری کا آپ کے پانچویں ہاؤس میں ہونا, اپنے گھر میں ہونا اور یہاں پر شرف اتارض ہونا تو آپ لوگوں کے لیے, ٹورس والوں کے لیے بہت بہتر ہے. پانچویں کی نویں گھر کی نظر بہت مضبوط بن گئی ہے. جو لوگ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں یا بیرون ملک جانے میں کوئی رکاوٹ تھی, اب آنے والے مہینوں میں وہ رکاوٹ ہٹتی بھی نظر آ رہی ہے, یہاں پر نظر بنے گی. میں یہاں پر ٹریول کی بات اس لیے نہیں کر رہا. ابھی آپ کے نویں گھر میں 3 ستارے رجت کے اندر ہیں. جب وہ تینوں کے تینوں یا اس میں سے ایک بھی ستارہ رجت میں سے سیدھا ہوگا, سب سے پہلے جو سیدھا ستارہ ہوگا وہ مشتری ہوگا, تو پھر جو ٹورس والے سفر کرنا چاہیں گے تو ان کو سفر ان کا ہو جائے گا. ابھی ذرا سفر کے لحاظ سے, بیرون ملک سفر کے لحاظ سے ذرا تھوڑی رکاوٹ ہے. اگر آپ لوگ سفر کر بھی لیں گے تو آپ بیرون ملک جا کے مطمئن نہیں ہو پائیں گے, مطلب وہ آپ کو خوشحالی نہیں مل سکے گی, مطلب کہ مطمئن نہیں ہو پائیں گے. اس کی وجہ یہ کہ نویں گھر میں آپ کے تینوں ستارے رجت کے اندر ہیں. خاص طور پر 23 اور 24 جو ڈیٹ ہے اس کے اندر ذرا احتیاط برتیے گا, گاڑی موٹر سائیکل چلاتے ہوئے یا انشورنس کا کام کرتے ہوئے, اور آپ نے اپنے اگر گھر میں بھی ہیں تو احتیاط برتنی ہے کہ چوری ڈکیتی کے لحاظ سے بھی احتیاط برتنی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مون آپ کے 6th ہاؤس میں ہے اور 12th ہاؤس کو وہ مقابلے کی نظر سے دیکھے گا, اسٹیشن ڈائریکٹ ہوگا. جب یہ ستارے آپس میں اسٹیشن ڈائریکٹ ہوتے ہیں تو ان کا نتیجہ اچھا نہیں ہوتا, حالانکہ یہ دونوں دوست ستارے ہیں, آپس میں دوستی ہی رکھتے ہیں, لیکن اس وقت یہ ایک دوسرے کی مخالفت میں ہیں اور 180 ڈگری کی انہوں نے نظر بنائی ہوئی ہے, جس کی وجہ سے آپ کے ہاں کوئی چوری ڈکیتی بھی ہو سکتی ہے, آپ کا اگر موٹر سائیکل گاڑی چلاتے ہوئے چلان بھی ہو سکتا ہے اور پیدل چلتے ہوئے بھی آپ کو کوئی نہ کوئی نقصان ہو سکتا ہے. تو خاص طور پر یہ 23 اگست اور 24 اگست کی شام تک کا جو دن ہے یہ آپ نکال لیں, اس کے بعد آپ کے معاملات بہتری کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اس ہفتے کے اندر اندرون ملک سفر کرنے کا موقع بھی ملے گا اور آپ کی دلی مراد بھی کوئی پوری ہو سکتی ہے. آپ کے 11th گھر کی نظر 3rd گھر کو کی نظر کے ساتھ بہت اچھی بنی ہوئی ہے, مطلب نیپچون کی نظر وینس کے ساتھ بہت اچھی بنے گی, زہرا کے ساتھ بنے گی, 120 ڈگری کی بنے گی, جس کے اندر آپ لوگوں کی کوئی نہ کوئی دلی مراد پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. آپ کی جو اگر جو دلی مراد تھی جس کی پیچھے آپ کافی عرصے سے لگے ہوئے تھے اور وہ پوری نہیں ہو رہی تھی, تو اس ہفتے میں وہ پوری ہوتی بھی نظر آ رہی ہے. بس ٹورس والوں کو ایک اور بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے, ان کے دوسرے گھر میں راہو ہے. راہو دوسرے گھر میں ہونے کی وجہ سے جہاں جیسے ان کے ہاتھ میں مال آتا ہے ویسے ہی ان کے ہاتھ سے مال چلا جاتا ہے اور ان کو سمجھ بھی نہیں آتی کہ یہ پیسے کہاں پر خرچ کیے. لیکن راہو کی نظر ان کے 12th گھر کے ساتھ اس ٹائم اچھی بنی ہوئی ہے, ان کو کہیں نہ کہیں سے غیبی مدد بھی ہو جاتی ہے, خاص طور پر اللہ کی طرف سے کوئی خاص مدد ان کے ساتھ رہتی ہے. اگر کوئی جتنا بھی بڑا کام ہے یہ اس ٹائم پکڑ لیں تو ان کے لیے وہ کام یہ
کر جاتی ہیں اور وہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے، حالانکہ ان کی پہنچ سے دور ہوتا ہے مالی طور پر، لیکن پھر بھی وہ مسئلہ اللہ کے فضل و کرم سے حل ہو جاتا ہے۔ باقی آپ کا ایک برتھ چارٹ ایک علیحدہ ہوتا ہے، اگر کسی کے برتھ چارٹ کے اندر اس وقت مرکری کی پوزیشن اس کے اسٹرانگ ہے اور اس وقت بھی اسٹرانگ جس طرح بن رہی ہے، تو اس ٹورس والوں کو تو بہت زیادہ ہی فائدہ ہوگا۔ ایک آپ کے جو برتھ چارٹ سے جو ستاروں کی پوزیشن دیکھی جاتی ہے اور موجودہ پوزیشن دیکھی جاتی ہے، اس میں بہت سی چیزیں مزید کلیئر ہو جاتی ہیں کہ جو اگر آپ کو فائدہ ہونے والا ہے تو کتنے پرسنٹ ہونے والا ہے۔ اس لیے کہ یہاں پر شرف عطارد ہے، یہ 27 اگست 2020 کو شروع ہوگا اور 28 اگست 2020 کو ختم ہو جائے گا، اور یہ شرف عطارد ٹورس والوں کے جن کا سن سائن مضبوط ہوگا ان کو بہت زیادہ فائدہ دے گا۔ آپ اپنے اسٹرالوجر نعیم الرحمٰن صدیقی کو اجازت دیں، میری ویڈیو کو شیئر لائک کمنٹ لازمی کیا کریں، چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ اللہ حافظ۔